بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں عبدالغفار اور آپ دیکھ رہے ہیں ویلیج لائف مووی۔ دوستو، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ جو ملک میں اور ملک سے باہر جو دوست میرے اس چینل کو پسند کر رہے ہیں، میری ویڈیو کو لائک کر رہے ہیں، میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ دوستو، آپ کے تعاون سے، آپ کے پیار سے اور آپ کی سپورٹ ہی سے میں نے یہاں تک سفر طے کیا ہے۔ میں اپنی ویڈیو کو شروع کروں، ایک چھوٹی سی بات کہ اگر میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آتی ہے تو پلیز اس کو لائک کر دیں، فیملی ممبر کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ اس کو ضرور شیئر کر دیں، اور جو دوست نئے ہیں وہ کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ٹائم پہ مل سکے۔ السلام علیکم، کی نا ہے جی؟ اکرام اللہ صاحب، یہ تھوڑا مال ہے ماشاء اللہ۔ چلو اچھی گل ہے جی، ماشاء اللہ خوبصورت ہے جی، بڑی اچھی گل ہے۔ اپنا گھر دے یا کاروبار حساب نہ لے؟ چلو ٹھیک ہے جی۔ کیا مانگ رہے ہیں، اس کی کیا ڈیمانڈ ہے؟ ایک لاکھ دس مانگ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ کتنا لگ گیا اس کا ریٹ؟ نوے لگ گئے؟ کتنا پہ دے دیں گے؟ پانچ تک دے دیں گے۔ چلو اللہ کرم کرے یار، اللہ پاک آپ کے کام میں برکت ڈالے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم، کی نا ہے تھوڈا؟ ذیشان جی جی۔ اے بکری تھوڑی کتنا دی ہے؟ پوچھنا حق بنتا۔ السلام علیکم، کی نام ہے تھوڑا؟ ماشاء اللہ نجیب اللہ۔ نجیب اللہ، یہ تھوڑا مال ہے ماشاء اللہ جی۔ کتنا مانگ دے پے ہو ماشاء اللہ؟ ایک چالی مانگے دن ہے۔ وہ ریٹ لگا بھی ہے؟ کتنا لگ گیا؟ کتنا تھی؟ کتنا تھی دے دے سو؟ اچھا چلو ٹھیک، گھر دیے؟ چلو چنگی گل، اللہ پاک تھوڑا نیک ثواب بناوے جی۔ یہ کتنے کا ایک طوطا یار؟ کتنے کا؟ 600 کا ایک جوڑا یا ایک طوطا؟ ایک جوڑا۔ ٹھیک، یہ فائنل ریٹ ہے 600؟ فائنل 550۔ فائنل 550۔